أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. وسيلہ ٹی وی کی طرف سے میں ہوں احمد سعید جنجوع. آج میں ایک نئی ویڈیو لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں. پرانا سے پرانا اور سخت بخار منٹوں میں ختم. بخار کا روحانی علاج. اللہ پاک کے ایک اسم مبارک کا کمال. تو چلتے ہیں اپنے وظیفہ کی طرف. بخار کا روحانی علاج. ناظرین، آج کا وظیفہ ان لوگوں کے لیے ہے جو دائمی بخار کا شکار ہیں اور تمام تر ادویات کے استعمال کے باوجود ان کا بخار نہیں ٹوٹ رہا. یہ وظیفہ کریں، انشاءاللہ بہت جلد آپ کا بخار ختم ہو جائے گا اور صحت و تندرستی ملے گی. ناظرین، وظیفہ یہ ہے کہ جس شخص کو بھی بخار ہو وہ خود اس اسم مبارک کا ورد کرے، اور اگر وہ نہ کر سکے تو کوئی دوسرا شخص اس کو پڑھ کر دم بھی کر سکتا ہے اور پانی پر دم کر کے بھی پلا سکتا ہے. ناظرین، یہ بہت ہی مجرب اور آزمودہ عمل ہے. جب تک مریض مکمل صحت یاب نہ ہو جائے، اس اسم مبارک کو اٹھتے بیٹھتے کثرت کے ساتھ ورد کریں. انشاءاللہ اس پہلے سے بھی زیادہ صحت اور تندرستی ملے گی. اسم مبارک یہ ہے. ناظرین، یہ تھا ہمارا آج کا وظیفہ. مزید اسلامک ویڈیوز اور وظائف کے لیے ویڈیو کے نیچے سرخ رنگ کے ڈبے میں سبسکرائب لکھے ہوئے پر کلک کریں اور ساتھ گھنٹی کے نشان پر کلک کریں تاکہ ہماری تمام ویڈیوز آپ تک آسانی سے پہنچ سکیں. شکریہ.